अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी और आप डेली मैदान देख रहे हैं। 27 मई 2024 को रिश्का एसोसिएशन ने हड़ताल का ऐलान किया है। इसकी क्या वजूहात हैं, ये क्यों हड़ताल करने जा रहे हैं, इस सिलसिले में रिश्का एसोसिएशन के अहदेदार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी, अपना तारुफ कराएं और ये बताएं कि 27 मई को आप हड़ताल करने क्यों जा रहे हैं और आपके हुकूमत से क्या मुतालबात हैं। जी, मेरा नाम इज़्ज़त ख़ान है, मैं रक्षा ड्राइवर का जनरल सेक्रेटरी हूँ। हमारा 27 तारीख़ को हड़ताल भी है और एहतजाज भी है। ये इस बारे में है कि कमिश्नर साहब ने ऑर्डर किया है कि 2 स्ट्रोक रक्षा को पकड़ा जाए और इसको स्क्रैप किया जाए। हम इस बारे में यह एहतजाज कर रहे हैं कि ये सिर्फ 2 स्ट्रोक रक्षा 1-2 रक्षे नहीं है, ये तकरीबन 4-5 हज़ार रक्षे हैं। इससे 4-5 हज़ार ड्राइवर भी मुतासर होगा, 4-5 हज़ार घराना भी मुतासर होगा। मैं कमिश्नर साहब से एक दरख्वास्त करता हूँ, क्या इन ड्राइवरान के लिए उन्होंने मुतबादिल कोई रोज़गार चुना है या नौकरी देने जा रहे हैं, क्या जा रहे हैं? अगर ये नहीं दे सकता तो फिर ये लोग भी कोई क्राइम वगैरह करेंगे, अपने बाल बच्चों का पेट पालेंगे। 27 तारीख़ को आप रोडों पे होंगे, आप हड़ताल करेंगे। अगर हुकूमत आपके मुतालबात तस्लीम नहीं करती तो अगला लाएमल आपका कौन सा होगा? 27 तारीख़ को इंशाल्लाह हम अपने बाल बच्चों के साथ रोड पर होंगे और उस वक्त तक रोड से नहीं जाएंगे जब तक अपना हक लेकर नहीं जाएंगे। उस वक्त रोड पर ही रहेंगे, अपने बच्चों के साथ स्कूल से भी बच्चों को लेकर जाएंगे, अपने रोड पर ही होंगे। जी, हमारे साथ एसोसिएशन के सदर साहब भी मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि अब तक इंतज़ामिया ने कितने 2 स्ट्रोक रिश्के पकड़े हैं और मज़ीद जो हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी है। क्या इनका क्या कहना है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम बात मोहम्मद है, मैं रिश्का ड्राइवर यूनियन का सदर हूँ। अभी तक तकरीबन बहुत ज़्यादा रिश्के इन्होंने पकड़े और अभी और भी पकड़ते हैं। लोगों को दो वक्त की रोटी कमाने के लिए निकलते, ये लोग वहाँ पर उसको बंद करते। मैं इंतज़ामिया से ये कहता हूँ कि ये गरीब लोग क्या करेगा, ये अगर रिश्का नहीं चला गया ये क्या करेगा, ये डाका डालेगा। लोग खुदकुशी के लिए तैयार है। अभी हम कहते हैं कि इन गरीबों को रोज़गार दे तो हम ये रिश्कों को ख़त्म कर लेंगे। हमारे सूबे में रोज़गार नहीं है। ये लोग जो है ये सब हमारे जितने ड्राइवर है ये सब ने PTA के झंडे लगाए हुए, उसका सिला अभी इनको मिलता है कि उनको पकड़ते गाड़ी को बंद कर लेते, उनका चूल्हे बुझे हुए। मैं कहता हूँ कि हम हड़ताल किस लिए करते हैं? हम इसलिए करते हैं कि हमारे गरीबों का रोज़गार के लिए करते हैं। अभी यहाँ पर इन्होंने गाड़ियों को पकड़ा है, हम कहते हैं कि हमारे गाड़ियों को छोड़े। हम हड़ताल शौक से नहीं करते। पहले से यहाँ पर बहुत महंगाई है, मुल्क में महंगाई है, मुल्क में दहशतगर्दी है। हम कहते हैं कि ये हमारा लोगों को ये रोज़गार के लिए छोड़ दे और मेहरबानी करके ये गाड़ी को न पकड़े और जितने गाड़ी को पकड़े उसको छोड़ दी जाए। زمان زرمامد نوم دی، زه رکشي ډریور یم. مونږ سهار نه ماښامه پورې رشکه چلو. حکومت زموږ رشکې نیولي 15 ورځې وشي، موږ ته ډېر تکلیف دی او په ملک کې غربت دی، مهنګایي ده، بېروزګاري ده. یا د حکومت موږ له څه روزګار راکړي چې کم از کم زموږ 30,000 من ته جوړېږي، او که روزګار نه راکړي نو موږ ته زموږ رشکې حواله کړي. دا موږ سره سراسر ظلم دی. او د دې نه مخکې زموږ یو ورور په بېروزګارۍ د وجې خودکشي وکړه، هغه به رشکه چلوله، حکومت پرېښونه، رشکې یې نه بند کړه، هغه لاړو، د هغه واړه بچي وو، نو د هغه د دې دغه هغه خودکشي وکړه. موږ د حکومت نه بردور دا مطالبه کوو چې موږ ته خپل رشکې پرېښودې شي او زموږ په بچو دې رحم وکړی شي. نوم مې ایاز دی، یم د بډابېرې او رشکه زه غالبا د 2003 نه چلوم او زم خو بل اسره شته نه نوکري غواړم، دا رشکه چلوم او دا اوس د حکومت وایي چې دا رشکې ختمو دغه کو. زه ته خپله خبره کوم، د دې PTI جنډه باندې ما د ورځې 3 پرچې اخیستې دي، خو ما د دې PTI جنډه نه ده لرې کړې او نن دا PTI والی کار څوک دي. برای مهرباني سوال ورته کوم
چې رشکو دا پکړ دکړ ختم کی مخبل چې په دې باندې مزدورو کو هو بچول یو سو چې په دې مزدورونو کو والله چې غیم نه هرو د شو مونږ نه هرو د شو زمانوم جامش ګل او بس مو غریبانه خلک یو دغه دیاړي مارایو سهاري ګټو ما خامي خورو او دا جوس مونږ نواله نه مونږ دیاړي کولې شو نه بل روزګار کولې شو ټول مرم دا ډیره وری کړی هی ویلې سندې را سره خټ ډیره ورانجو خو نور څه نشو کولې او خبره ده چې کوم ټوسټوک رشکی نیسی کنه نو دې سره ځان له صرف دا رکشې ډرایور نه دی متاثره دا 8000 فیملی دی دا رکشو والا دې سره ټاپ میکر دی پوشنګ میکر دی ورسره باډي میکر دی ورسره مستری دی خیراتي دی سپیر پارټي دی دې سره په لکو کسان بیروزګار کیږي لګیا دي نو مطلب دا د حکومت نه زموږ د مطالبه ده چې په خپل فیصله باندې نظر ثانیو کی یا موږ له د دې په متبادل سبل روزګار راکړي کني موږ له د فورسټوک رکشا راکړي د په متبادل کې موږ له د معظم نه راکړي موږ له د واپس د دې په بدل کې بل رکشا راکړي که په دې معاوضه باندې د حکومت حالات خراب وي معاوضه نه راکړي د بینک نه په داسې طریقه موږ له په کښتونو باندې بغیر سوده سیستم وکړي چې زموږ دا ټول غریبانان عوام چې کم دی دا خپل روزګار باندې په روزګار شي که نه زما بختیار نامه ده زه د ماشوم په دې رکشو کې رالوی شم په ټوسټوک رکشو کې اوس مې کار خراب دی د درېیمه ورځ د څلورمه ورځ چې بالکل هغه د چیو د پیسو د ډک را سره نشته زه به څه کوم د کور کریانې شوي بیلونه شوي زه به څه کوم ماله به حکومت کول رالیږي بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام رحمان گل ہے میں مرکزی تنظیم تاجران خیبر پختونخوا کا جنرل سیکرٹری ہوں اور یہ جو ہڑتال ہے یا جلوس یہ لوگ نکال رہے رکشوں والے اس کے ہم بھرپور حمایت کرتے ہیں کیونکہ آج کل بے روزگاری ویسے بھی زیادہ ہے یہ بیچارے لوگ یہ کیا کریں گے حکومت کو چاہیے کہ ان کو دوسرا کوئی روزگار دے دے یہ رکشے نہیں چلائیں گے تو یہ رکشہ پکڑ کے ادھر لے جاتے اور پیسے بھی نہیں دیتے اور کاروبار یہ بے روزگار 5000 کے 6000 لوگ میرے خیال میں یہ بے روزگار ہو رہے ہیں اس کے بچے کیا کریں گے صرف رکشوں والوں کو وہ ہے کہ رکشے والے بس رکشہ چلاتے ہیں یہ بیچارہ 2 روپے کماتے ہیں رات کو کھانا کھاتے ہیں اس پہ اور باقی گورنمنٹ کو چاہیے کہ یار آخر کب تک ان غریب لوگوں کو آپ سزا دے رہے ہیں